بسم الله الرحمن الرحيم، روزوں کا بیان ہے. اسی طرح رمضان کے مہینے میں ایکس رے کرنا، الٹرا ساؤنڈ کرنا یا سی ٹی اسکین کرنا، ایم آر آئی کرنا، ان کے کرنے سے روزے پر کچھ اثر نہیں پڑتا، نہ ہی اس سے روزہ فاسد ہوگا. روزہ انسان روزہ کی حالت میں ہے اور اپنے روزہ اس کا برقرار ہے، تو یہ چیزیں جو ہے روزے کو فاسد کرنے والی نہیں ہے. القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ.